الحمد للہ وََدَََََ وسلۃ وسلمام علام اللہ نبی فعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحيم آج کی کلاس میں ہم نے سیکھا کہ اللہ و تعالی نے ہمیں کیوں پیدا کیا ہے یعنی ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے اور کس طرح ہماری پوری زندگی عبادت بن سکتی ہے تو یہ جو باتیں بیان ہوئی انشاءاللہ اس کے اوپر عمل کر کے ہماری پوری زندگی عبادت بن سکتی ہے ایک مثال دیتا ہوں انشاءاللہ ایک کالج کے پروفیسر صاحب تھے اور بہت اچھے ان والے صاحب علم و دیندار اللہ سے ڈرنے والے نیک انسان تھے ایک دفعہ اپنی کلاس میں گئے اور ایک بچے کو اشارہ کیا کہنے لگے عبداللہ اس بچے کا نام عبداللہ تھا کہ تم کالج کیوں آتے ہو اب ساری کلاس گفتگو گف سن رہی ہے کہ آج پروفیسر صاحب عجیب بات کر رہے ہیں سنیں کیا کہہ رہے ہیں تو اسے پوچھتے ہیں کہ عبداللہ ذرا بتاؤ کالج کیوں آتے ہو تو اس نے کہا کہ سر تعلیم حاصل کرنے اچھا پھر کیا کرو گے تعلیم حاصل کر کے سر ڈگری لوں گا اچھا پھر کیا کرو گے پھر پریکٹیکل لائف میں آؤں گا نوکری کروں گا کیریئر بناؤں گا اس کے بعد اس کے بعد شادی کروں گا پھر پھر اس کے بعد ظاہر بچے ہوں گے پھر پھر ایک زندگی گزاروں گا پھر کہنے کہ آخر میں وہ بچہ پریشان کہ پروفیسر صاحب ہر بات میں کہہ رہے ہیں آگے کہیں کہ سر کیا آگے تو سب پھر وہ برہا پا جاتا ہے ہر کوئی پھر وہ مل جاتا ہے کہنا کہ اچھا ٹھیک ہے بیٹھ جاؤ پھر کلاس کے اندر ایک ہندو بچہ بھی موجود تھا شنکر کہ گے شنکر تم زیادہ پتا تم کالج کیوں آتے ہو تو اس نے بھی کہا کہ سر تعلیم حاصل کرنے کے لیے پھر کیا کرو گے ڈگری لوں گا پھر کیریئر بناؤں گا پھر شادی ہوگی بچے ہوں گے پھر بڑھا پائے گا پھر مل جاؤں گا اور پروفیسر صاحب کہتے ہیں اچھا یہ بتاؤ کہ یہ میں نے سوالات پوچھے عبداللہ سے بھی اور شنکر سے بھی تو عبداللہ جو ہے اس کے جو کلاس میں آنے کا مقصد ہے جو پوری زندگی کا اس کے آگے کے پروگرام ہیں پورا جو اس کا نے بتایا جو جو اس کی پلاننگ ہے تو بالکل وہی چیز ہے شنکر کے پاس بھی ہے وہی پلاننگ ہے وہی پروگرام ہے وہی اس کے پاس بھی پورا جو ہے نا وہ ایک شیڈیول ہے کہ یہ کام کرنا ہے یہ کام کرنا ہے تو دونوں میں فرق کیا ہے کہ یہ عبداللہ ہے اللہ کا بندہ اور وہ شنکر ہے وہ ہندو ہے ہمارا جو ہے نا ایمان یہ ہے کہ عبداللہ جو ہے ظاہر اگر ایمان کے اوپر مرے گا تو جنت میں جائے گا اور وہ بغیر ایمان کے گیا تو وہ ناکام جھنم میں جائے گا تو زندگی تو دونوں کی ایک ہی ہے انداز بھی ایک ہی ہے زندگی گزارنے کا مقصد بھی ایک ہے آگے کی ساری پلاننگ بھی ایک ہی ہے سارے پروگرام ساری جو شیڈیول ہے سب کچھ یہی ہے تو فرق کیا ہے کون سی چیز جو عبداللہ کو شنکر سے ڈفرینشیٹ کرے گی تو ہر بچہ جو ہے نا وہ دھیان سے سن رہا تھا اور کہہ رہے تھے کہ پتہ سر کیا سمجھانا چاہ رہے ہیں سمجھ بھی نہیں آ رہی بات اور سب کنفیوز کے باتوں سے ہی ہے کہ جو کام عبداللہ کر رہا ہے وہی کام شنکر بھی کر رہا ہے اور آگے مستقبل میں بھی جو کام عبداللہ نے کرنے کی پلاننگ کی ہوئی ہے سیم وہی پلاننگ شنکر کی ہے تو وہ دونوں کے اندر ڈفرینشیٹ کیا ہے کہاں سے ایک کے لیے جنت ایک کے لیے جہنم ایک سے اللہ راضی ایک سے اللہ ناراض ہے تو پھر انہوں نے یہی ساری باتیں سمجھائیں کہ یہاں سارا مسئلہ ہے کہ نیت اگر عبداللہ کا مقصد یہ ہے تعلیم حاصل کرنے کا کہ بس یہ دنیا کی چیزوں کے دنیا کی خواہشات یا دنیا کی جو اس کی پلیننگ ہے تو چاہے نام اس کا عبداللہ ہے چاہے یہ مسلمان گھر کے اندر پیدا ہوا ہے لیکن اس کا مسلمان گھر میں پیدا ہونا اور اس کا جو ہے نا یہ مسلمان ہونا اس کو کوئی فائدہ نہ دے گا جب تک اپنے ہر عمل کو اللہ کے لیے نہ کرے گا یہ شنکر برابر ہیں جو چیز ڈفرینشیٹ کرے گی وہ نیت ہے کہ علم حاصل کرنا ہے تعلیم حاصل کرنا ہے کیوں کیریئر بنانے کے لیے نہیں بلکہ اس لیے کہ اس سے اللہ کے دین کی خدمت کروں گا جو کماؤں گا اللہ کے دین کی خدمت کروں گا جو, سا, جو حاصل کروں گا جو مجھے صلاحیتیں ملیں گی ان صلاحیتوں کو اللہ کے دین میں استعمال کروں گا شادی کروں گا تو ایک پورا خاندان اللہ کے دین کے لیے ایک پورا ایک اچھا بچوں کی اسلامی پرورش ان کو عالم بناؤں گا تو یہ پوری زندگی اگر اللہ کے لیے تو ہی عبادت ہے تو یہی آج کی کلاس کے اندر یہ نقطہ ہمیں سمجھنا ہے کہ کون سی چیزیں جو ڈفرینشیٹ کرتی ہے ہمیں وہ ہے ہماری نیت اور ہمارے اعمال جو پوری تفصیل انشاءاللہ بیان ہوئی آخر میں قرآن آخر میں ایک حدیث ہے حدیث قدسی ہے, ہے ترمزیر کے اندر اور ابن ماجہ مشند احمد وغیرہ کے اندر بھی موجود ہے سید نبو رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں سلطانج رسول پیالِ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں یقول اللہ تعالی اللہ صبح نتعیٰ اللہ از وجل الرشاد فرماتا ہے یا ابن آدما اے آدم کے بیٹے تفر رگل عبادتی تو میری عبادت کے لیے فارغ کر اپنے آپ کو تو میری عبادت کے لیے فارغ ہو جا میری عبادت کے لیے وقت نکال تیرے پاس تو وقت ہی نہیں ہے میرے لیے و اللہ رب کبریا جل والا حدیث قدسی میں آپ سے مجھ سے ہم سب ارشاد فرما رہا یا ابن آدم اے آدم کے بیٹوں تفر رگ عبادتی میری عبادت کے لیے وقت نکالو میری عبادت کے لیے فرصت نکالو میری عبادت کے لیے فارغ ہو جاؤ املا اسد غنن واسد و اسد فکرک میں تمہارے سینے کو غنی کر دوں گا کناعت سے بل دوں گا تمہارے فقر و فاقہ کو دور کر دوں گا تمہارا سینہ غنی کر دوں گا تمہارے سینے کو کناعت سے بل دوں گا اور تمہارا فقر و فاقہ دور کر دوں گا وہ اللہ تف اگر تم نے ایسا نہ کیا میری عبادت کے لیے وقت نہ نکالا ملاۃ ویدا کا شوگولند ولم اسد فقرک تو پھر یاد رکھنا کہ تمہارے ہاتھوں کو میں کاموں سے مشغولیات سے بل دوں گا تمہارے کام کبھی ختم ہی نہیں ہوں گے اتنی مصروفیات آ جائیں گی اتنی جو ہے نا تمہاری مشغولیات ہوں گی تمہیں فرصت ہی نہیں ملے گی ولم اسود فخر اور نہ تمہارا فخر و فاکہ دور کروں گا جتنا بھی چاہے کما لو گے غریب کے غریب ہی خرچے تمہارے کبھی پورے نہیں ہوں گے چوبیس گھنٹے کماتے رہو لیکن تمہارے ضروریات تمہارے خرچے کبھی پورے نہیں ہوں گے اور آج ہم صرف اس حدیث کے اوپر کبھی غور و فکر کریں تنہائی میں اکیلے میں سکون سے بیٹھ کے آج ہم سب کا یہی حال ہے ہمارے کام ختم ہی نہیں ہوتے چھوٹی, چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں اتنا وقت لے لیتی ہیں اتنی پریشانی آ جاتی ہیں سیدھا سا آسان سا کام ہوتا ہے لیکن الجھ جاتا ہے کیونکہ اللہ کی مدد نہیں ہے اللہ کی رحمت نہیں ہے اس لیے ہم اپنے عبادت کے لیے وقت نہیں نکالتے اور جو خوش نصیب سعادت مند اللہ کے لیے وقت نکالتے ہیں ان کے بڑے بڑے کام نہایت آسانی کے ساتھ ہو جاتے ہیں لگتا ہے کہ بہت بڑے مصائب ہیں بہت بڑے بڑے کام ہیں لیکن اس آرام سے ہو جاتے ہیں کہ پتہ نہیں چلتا کام ہو بھی گیا اور ہمارے چھوٹے چھوٹے کام معمولی سے ہوتے ہیں اتنے پھنس جاتے ہیں الجھ جاتے ہیں پریشانی آ جاتے ہیں اور کچھ دن انسان جاتا ہے ٹریفک کے اندر پھنس جاتا ہے گنڈو ٹریفک کے اندر پھنسا لیتا ہے معمولی کام جو ہے نا وہ اٹک جاتے ہیں رل جاتے ہیں انسان پریشان ہو جاتا ہے اور کام ختم نہیں ہوتے تو یہاں اللہ نے فرمایا کہ اگر تو ایسا نہیں کرے گا تو تیرے ہاتھوں کو میں مشغولیات سے بدل دوں گا تو یہ فرصت ہی نہیں ملے گی اور اس کے باوجود بھی یہ نہیں کہ تو بہت زیادہ کما لے گا بہت اچھی زندگی نہیں تیرا فقر و فاقہ کبھی دور نہیں ہوگا تیرے خرچے کبھی پورے ہیں کہ برکت ہی نہیں ہوگی تو آج ہم سب کو یہ حال ہے اللہ پاک جو ہے نا ہمیں ان تمام باتوں کو سمجھنے کی اور ان بات عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں ایک آخری جو ہے نا مجھے ایک بیان کرنی تھی وقت معافی جگہ پورا ہو گیا ہے لیکن امام ابن کثیر رحم اللہ نے اپنے تفصیل ابن کثیر کے اندر اس آیت کی جو ہے نا وہ تفسیر کرتے ہوئے ایک روایت بیان کی ہے اور وہ روایت جو ہے وہ بنی اسرائیلی روایت ہے ٹھیک ہے امام ابن کثیر رحم اللہ اپنی تفسیر کے اندر بیان کرتے ہیں کہ بعض آسمانی کتب کے اندر یہ لکھا ہوا یعنی ہماری قرآن و حدیث کے اندر نہیں ہے پچھلی کتاب کتابوں کے اندر بعض آسمانی کتب کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے آدم کے بیٹے میں نے تجھے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے لہٰذا تو لہو لعب اب چھوڑ دو میں نے تمہارے رزق کی ذمہ داری لے رکھی ہے تم میری عبادت کرو مجھے پا لو گے اگر تم مجھے پا گئے تو سب کچھ پا گئے ورنہ تم سب کچھ کھو دو گے میری محبت تمہارے دل میں ہر چیز سے زیادہ ہونی چاہیے تو بہت ہی خوبصورت جو ہے نا یہ کلام تھا دل دلچہ کہ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں انشاءاللہ اس کلاس کے اندر تو اس کلاس کو میں جو ہے نا مکمل کرتا ہوں اللہ کی توفیق سے سبحان ربی کربر رب عزت یسفون وسلام الرم الحمد للہ رب العالمین